यशुआ में आप सबों की सलामती हो। और आज का जो हमारा टॉपिक है, हम सीखने वाले हैं। आज हम कलाम हक़ से और कलाम मुक़द्दस से ख़याल लफ्ज़ पर ज़ोर देंगे और ख़याल लफ्ज़ से सीखेंगे। मुबारक है वो जो गरीब का ख़याल रखता है। यानी एक तो ख़याल वो है जो हमारे थॉट्स हैं, एक ख़याल वो है जो हम किसी की केयर करते हैं। तो मुबारक है वो जो गरीब का ख़याल रखता है, यानी गरीब की ख़बर लेता है, गरीब की देखभाल करता है, गरीब की केयर करता है। खुदावंद मुसीबत के दिन उसे छुड़ाएगा। ऐ खुदावंद, इंसान क्या है कि तू उसे याद रखे, और आदमजात क्या है कि तू उसका ख़याल करे। और खुदावंद ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई, और उसके दिल के तसव्वुर और ख़याल यानी थॉट्स, ख़याल यानी विचार सदा बुरे ही होते हैं। ख़याल यानी सोचें, तो बल्कि किसी ने किसी मौका पर ये बयान किया है कि इंसान क्या चीज़ है जो तू उसका ख़याल करता है, या आदमजात क्या है जो तू उस पर निगाह करता है। खुदावंद फरमाता है कि मेरे ख़याल तुम्हारे ख़याल नहीं, ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं। क्योंकि जिस कदर आसमान ज़मीन से बुलंद है, उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख़याल तुम्हारे ख़यालों से बुलंद हैं। क्योंकि जिस तरह आसमान से बारिश होती और बर्फ़ पड़ती है और फिर वो वहाँ वापस नहीं जाती, बल्कि ज़मीन को सैराब करती है और उसकी शादाबी और रोईदगी का बायस होती है, ताकि बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी दे, उसी तरह मेरा कलाम जो मेरे मुंह से निकलता है होगा। वो बेअंजाम मेरे पास वापस ना आएगा, बल्कि जो कुछ मेरी ख्वाहिश होगी वो उसे पूरा करेगा, और उस काम में जिसके लिए मैंने उसे भेजा मुअस्सिर होगा। कलाम यानी यशुआ मसीह। क्योंकि तुम खुशी से निकलोगे और सलामती के साथ रवाना किए जाओगे। पहाड़ और टीले तुम्हारे सामने नगमा परदाज होंगे, और मैदान के सब दरख्त ताल देंगे। कांटों की जगह सनूबर निकलेगा, और झाड़ी के बदले आस का दरख्त होगा, और ये खुदावंद के लिए नाम और अब्दी निशान होगा जो कभी मुनक़ता ना होगा। तो सबसे पहले हम ख़याल लफ्ज़ में से सीखेंगे, क्योंकि जो जिस्मानी हैं वो जिस्मानी बातों के ख़याल में रहते हैं, लेकिन जो रूहानी है वो रूहानी बातों के ख़याल में रहते हैं। क्योंकि अंदर से यानी आदमी के दिल से बुरे ख़याल, हराम कारियाँ, चोरियाँ, खून रेजियाँ, ज़िनाकारियाँ, लालच, बदियाँ, मकर, शहवत परस्ती, बद नज़री, बदगोई, शेखी, बेवकूफ़ी निकलती है। ये सब बुरी बातें अंदर से निकलकर आदमी को नापाक करती हैं। और जिस्मानी नियत मौत है, मगर रूहानी नियत ज़िंदगी और इत्मीनान। इसलिए कि जिस्मानी नियत खुदा की दुश्मनी है। अब यहाँ पर जिस्मानी नियत के लफ्ज़ी मायने हैं कि वो जिस्मानी नियत जो यानी वो जो मूसा की शरीयत यानी मूसा के 10 हुक्मों को अमल में लाकर खुदा में चलते हैं। इसे बाइबल जिस्मानी नियत कहती है, क्योंकि अमल और ईमान इनको दोनों से कुछ वास्ता नहीं। यानी मूसा की शरीयत और ईमान को एक दूसरे से कुछ वास्ता नहीं।
ایک ایمان والے ہیں اور ایک عمل والے ہیں۔ جو ایمان سے اور جن میں ایمان کی روح ہے اسے بائبل روحانی کہتی ہے، یعنی جو ایمان سے چلتے ہیں، یعنی جو فضل اور سچائی یعنی ایمان میں چلتے ہیں، اس کو بائبل مقدس اور کلام حق روحانی نیت والا کہتا ہے، اور جو عمل سے چلتے ہیں وہ جسمانی نیت والے ہیں، یعنی موسیٰ کی شریعت جو ہے، جو 10 حکموں کو پورا کرنے میں مشقت میں لگے رہتے ہیں۔ اب پرکھ کی روح سے جانچ کریں کہ ہم شریعت کے وسیلے عمل والے ہیں، یعنی شریعت کو عمل میں لا کر خدا میں چلنے والے ہیں یا ایمان والے ہیں، کیونکہ نہ تو خدا کی شریعت کے تابع ہے نہ ہو سکتی ہے، اور جو جسمانی ہے وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے۔ جو شریعت کے عمل سے چلنے والے ہیں، موسیٰ کے 10 حکموں سے چلنے والے ہیں، وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے، کیونکہ خدا کو خوشی ملتی ہے ایمان سے۔ ایمان والا ہی خدا کو خوش کر سکتا ہے۔ لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، اس کے معنی ہے کہ تم شریعت والے نہیں، تم ایمان والے ہو، بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کی روح تم میں بسی ہوئی ہے، مگر جس میں مسیح کی روح نہیں، یعنی مسیح کا مسا جو روح القدس ہے وہ اس کا نہیں۔ اور اگر مسیح تم میں ہے تو بدن تو گناہ کے سبب سے مردہ ہے، مگر روح راست بازی کے سبب سے زندہ ہے۔ عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہو، نہ زمین پر کی چیزوں کے۔ عالم بالا یعنی پورا عالم، آسمان، جتنے بھی عالم ہیں، عالم بالا کی چیزوں پر، عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہو، نہ زمین کی چیزوں کے۔ عالم بالا یعنی آسمانی چیزیں، روحانی چیزیں جو دکھائی نہیں دیتی۔ بس ہم میں سے جتنے کامل ہیں یہی خیال رکھیں، اور اگر کسی بات میں تمہارا اور طرح کا خیال ہو تو خدا اس بات کو بھی تم پر ظاہر کر دے گا۔ اس لیے میرے خیال مجھے جواب سکھاتے ہیں اس جلد بازی کی وجہ سے جو مجھ میں ہے، کیونکہ اگر کوئی خدا کے خیال سے بے انصافی کے باعث دکھ اٹھا کر تکلیفوں کی برداشت کرے تو یہ پسندیدہ ہے۔ اب جو ایسا قادر ہے کہ اس قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ آپس میں یک دل رہو، اونچے اونچے خیال نہ باندھو، بلکہ ادنا لوگوں کی طرف متوجہ ہو۔ ادنا یعنی جو لوگ اپنے آپ میں کچھ نہیں ہیں، ادنا لوگوں کی طرف متوجہ ہو، اپنے آپ کو عقل مند نہ سمجھو۔ وقت کے خیال سے تو تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا، مگر اب اس بات کی حاجت ہے کہ کوئی شخص خدا کے کلام کے اعتبار اصول تمہیں پھر سکھائے، اور سخت غذا کی جگہ تمہیں دودھ پینے کی حاجت پڑ گئی ہے۔ اب دیکھیں کہ جو سرپرستار ہے، مختار ہے، اس کا کام ہے دودھ پلانا، یسوع کا کام ہے روٹی کھلانا، اور روح القدس کا یعنی کہ روح کا کام ہے سخت ماس، سخت غذا کھلانا، آسمانی غذا۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ تمہیں دودھ پینے کی حاجت پڑ گئی، حاجت مطلب عادت پڑ گئی ہے، کیونکہ دیکھو میں نئے آسمان اور نئی زمین کو پیدا کرتا ہوں، اور پہلی چیزوں کا پھر ذکر نہ ہوگا اور وہ خیال میں نہ آئیں گی، تو پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ اب نئی ہو گئی۔ گناہ کا تم پر اختیار نہ ہوگا، کیونکہ جو کوئی مسیح میں ہے وہ نئی سرشت ہے، نئی مخلوق ہے۔ کیونکہ دیکھو میں نئے آسمان اور نئی زمین کو پیدا کرتا ہوں، اور پہلی چیزوں کا پھر ذکر نہ ہوگا اور وہ خیال میں نہ آئیں گی، کیونکہ جو کوئی مسیح میں ہے وہ نئی سرشت ہے، نیا مخلوق ہے۔ مسیح یشوع میں آپ سبوں کی سلامتی ہو۔